ہماری گورنمنٹ سزا نہیں کرے گی. اس لیے ہمارے پاس ایک لمیٹڈ ایشو یہ ہے کہ کیا ایک قیدی کو جو کرپشن میں اندر ہو اس کو ہم بیرون ملک بھیج سکتے ہیں علاج کے لیے, پہلا سوال. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا اس کو غیر مشروط طور پہ بھیجا جا سکتا ہے. اور پھر تیسرا اس کا جو ضمنی سوال ہے وہ یہ ہے کہ وہ قیدی ہے کون. پہلا میں سب سے پہلے دیکھیے قیدی ہے کون. قیدی وہ ہے جس کے دو بیٹے بھاگے ہوئے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم پاکستانی نہیں رہے. قیدی وہ ہے جس کے دو بھتیجے بھاگے ہوئے ہیں جو کہتے ہیں ہم پاکستان میں واپس نہیں آئیں گے. قیدی وہ ہے جس کا سمدھی بھاگا ہے, اس کے دو بیٹے بھاگے ہوئے ہیں. قیدی وہ ہے جس کے بھائی کے دو داماد بھاگے ہوئے ہیں ملک سے سارے, اور عدالتیں ان کو ڈھونڈ رہی ہیں, نیب ان کو ڈھونڈ رہا ہے, قانون ان کو تلاش کر رہا ہے, آوازیں ان کی پڑھ رہی ہیں, وہ کہتے ہیں ہم نے پیش نہیں ہونا, ہم نہیں مانتے قانون کو پاکستان کے اور نہ ان کو ہم مانتے ہیں. دوسرا یہ کہ جب یہ مشرف کے دور میں گئے تھے تو انہوں نے اپنے کٹڑے اور بچڑے بھی لکھ کے دے کے گئے تھے, ماڈل ٹاؤن نہیں لکھ کے دے کے گئے. تو اب ان کو کیا ہے؟ اس وقت تو یہ تھا کہ ملک میں آئین معطل تھا, اس لیے کچھ بھی کیا جا سکتا تھا. اب مارچ کی ججمنٹ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں, جس میں انہوں نے مانگی, جب کہا کہ ہمیں باہر جانے کی اجازت ہو, تو انہوں نے کہا پاکستان میں جو اویلیبل جتنی بھی سہولتیں ہیں وہ ساری آپ کو دی جائیں گی, آپ علاج کروائیں اپنا. انہوں نے علاج نہیں کروایا. اب ان کو 8 ہفتے ملے ہیں علاج کروانے کی بجائے, وہ کہتے ہیں میں باہر جانا چاہتا ہوں. مجھے آپ یہ بتائیں کہ کیا اسحاق ڈار صحت مند ہو گیا لندن کے علاج سے؟ 1.5 سال اس کو ہو گیا بھاگا ہوا ہے. یہ جا کے اگر بھاگ جاتے ہیں اور کہتے ہیں میں واپس نہیں آتا تو حکومت جواب دے نا, پھر تو آپ کہیں گے عمران خان نے این آر او کیا, عمران خان جواب دے. اس لیے یہ ہم ان سے کہتے ہیں کہ جو چوری کے پیسے ہیں وہ اگر آپ کے سارے باہر ہیں تو آپ یہاں پیچھے آپ کے کتے بلیاں اور شیر اور لگڑ بگے ہی اس میں ہوں گے نا, تو آپ رائے بند محل کیوں نہیں دے دیتے؟ کولیٹرل تو دینا پڑے گا. پھر ایک آرگیومنٹ یہ کہ جی گورنمنٹ نہیں لے سکتی. کیوں نہیں گورنمنٹ لے سکتی؟ پہلے میں نے جس طرح آپ کو بتایا. دوسری بات یہ کہ جنرل کلازز ایکٹ کے مطابق جو اتھارٹی ہے وہ کنڈیشنل آرڈر کر سکتی ہے. گورنمنٹ اگر نہیں دے سکتی یہ آرڈر کہ آپ ایک کولیٹرل یا بانڈ دے دیں, تو گورنمنٹ پھر ان کو اجازت کیسے دے سکتی ہے؟ جس گورنمنٹ کی اجازت درست ہے اس گورنمنٹ کی اجازت کے ساتھ رائڈر لگانا بھی یہ درست ہے قانونی طور پر. تھینک یو.